مذہب عمل ہے, کہیں نہ کہیں اس کا نام ہائی جیک کیا جا رہا ہے. اور اب وقت آ گیا ہے کہ ہم لوگ سب مل کر اپنے بڑے بھائیوں کے ساتھ, اپنے رہنماؤں کے ساتھ, اپنے جو ہمارے علماء اکرام سب موجود ہیں اس وقت, اور اس دیش میں ایک بہت شاندار ایک گیلیکسی ہے جو ٹیم یہاں بیٹھی ہے, یہ پورے دیش کو لیڈ کرتی ہے. اسی لیے موقع ضروری ہے ہم سب کے لیے کہ ہم لوگ سنیں کہ کیا کچھ کیا جا سکتا ہے, کیسے بھارت کا مسلمان جس کی بہت بڑی تعداد ہے ایک ورلڈ کی لیڈرشپ لے اس کام کے لیے, خاص طور سے ایک ایسے موقع پر جب پورے وشو میں, پورے ودیش میں آپ دیکھیں جگہ جگہ صرف ہنسا, ظلم, دہشت گردی ہے. تو یہ خوف زدہ ماحول ہے, اس سے ہٹ کر روشن خیالی لائی جائے, اور ہم بتائیں گے کہ جو اسلامک اسٹیٹ ہے وہ دراصل غیر اسلامک ہے, اور اصلی اسلام کیا ہے وہ جا کے بتائیں گے. اسی سلسلے میں ہمارے ساتھ ہم سب کا تعارف کر دیں. سب سے پہلے ہم چاہیں گے ڈاکٹر بی کے مودی جو ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں, بہت شاندار اور ایماندار ایک انڈسٹریلسٹ ہیں. ان کو لگتا ہے کہ مقصد صرف پروفٹ بڑھانا اور اپ منافع نہیں ہے, لیکن لوگوں کی سوچ کو بدلنا ہے. اسی لیے بالکل اسی لیے وہ چاہتے ہیں کہ بھارت کے مسلمان بھارت کے اور ناگرکوں کی طرح پورے وشو میں لیڈرشپ کا رول لیں, اور اس کے لیے انہوں نے بدھزم میں بھی کام کیا ہے, ہندوازم میں بھی کام کیا ہے, اور اب ساری جو کتابیں ہیں اور قرآن شریف کے ساتھ ساتھ اس کا ادھیئن بھی کر رہے ہیں, اور چاہ رہے ہیں کہ ایک شاندار گلوبل کانفرنس ہو جہاں دنیا بھر کے مسلمان اس میں شامل ہوں, بڑے بڑے علماء اس میں شامل ہوں, اور یہ بات یونائٹڈ نیشن تک جائے. بھارت ایک ایسا ملک ہے آج جس میں پوری دنیا کی درشٹی ہے جو سب کو ساتھ لے کے چل سکتا, ایسا ملک جس کے اندر سب کے لیے جگہ ہے, جس کے لوگ پوری دنیا میں جا کے اپنی قابلیت کے دوارا انہوں نے اپنا سکہ جمایا ہے. میں بھی کچھ سالوں سے سنگاپور رہتا ہوں, ابھی وہاں ایک سبھا ہوئی جس میں دنیا بھر کے لوگ آئے, اور اس میں دو چیزیں سامنے نکل کے آئیں, اسلام کا دنیا میں آگے کیا رول ہونے والا. اسلام ایک ایسا مذہب جو آج کی تاریخ میں دنیا کا سب سے بڑا مذہب ہے, لوگوں کی درشٹی سے جو لوگ فالو کرتے ہیں اسلام کو بن چکا ہے, اس کا کیا رول ہونے والا ہے, یہ چنتا کا بھی سبب وہ ہے, اور یہ خوشی کی بھی بات ہے کہ ایسا مذہب جو مذہب امن ہے آج دنیا کا سب سے بڑا مذہب بنا ہے. بھارت میں ایک بدلاؤ آ رہا ہے, بھارت چینج کی طرف ہے, بھارت ہی سب کو ساتھ لے سکتا ہے, بھارت میں ہی جو مسلمان ہیں وہ یدی لیڈ لیں تبھی دنیا میں امن شانتی ہے. ابھی ہم نیو یارک میں تھے, وہاں پہ یونائٹڈ نیشن سے بات چیت ہوئی تھی, ایک باڈی بنی ہے یونائٹڈ نیشن الائنس آف سولائزیشن, یہ باڈی بنی 2006 میں, اور اس کو مسلمانوں کی لیڈرشپ کے روپ میں بنایا گیا. تو چینج دنیا میں آ رہا ہے, دنیا میں ایک بڑا بدلاؤ آ رہا ہے, اور اس بڑے بدلاؤ کے اندر بھارت کا کیا رول رہے گا, اور بھارت کے میں رہنے والے مسلمانوں کا کیا رول رہے گا. کئی لوگوں نے اسے اب ظلم اور دہشت اور خوف سے جوڑ دیا, کیسے یہ یوزرپ ہو گیا, کیسے یہ ہائی جیک ہو گیا, اور کس طرح سے واپس جو اس کا اوریجنل پیغام ہے بھائی چارے کا, بردرہڈ کا اور امن کا واپس لایا جائے. سب سے پہلے سید زین العابدین جی, ہمیں سب سے پہلے جو ہے حضور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں بالکل اس کو ذہن نشین رکھنا پڑے گا. بالکل قرآن شریف کی جو آرڈرس اینڈ ڈائریکشنز ہیں اس کو ذہن نشین رکھنا پڑے گا. ضروری ہے کہ جو اسلام کی صحیح تعلیم ہے اس سے دنیا انسانیت کو روح شناس کرانا, اور جب تک دنیا انسانیت بزرگان دین, پیغمبر دین اور صوفیہ کرام کی تعلیمات پر عمل پیرا رہی, اس نے ہر دور کے اندر اپنے آپ کو ترقی کے دور میں مبتلا پایا ہے. لیکن جب سے ہم نے ان تعلیمات کو فراموش کر دیا, ہم اخلاق نہ صرف اخلاقی تنزل کے دور میں مبتلا پا رہے ہیں اپنے آپ کو, بلکہ پوری دنیا کے اندر ہم بدنام ہو رہے ہیں. آج کل ہم لوگ بچ چکے ہیں, یہ مذہب کے ہیں, یہ فرقے کے ہیں, یہ تمام فرقے مذہب تمام چیزیں بھول کر کے ہم کو, ہم اللہ کے بندے ہیں, اللہ نے ہمیں بہت پیار محبت سے پیدا کیا ہے, تو ہم اس کے شکر گزار بنے, اللہ تعالیٰ نے ہم کو انسان بنایا. مودی جی نے جو شروعات کی ہے, ہم ہر اس کوشش کے ساتھ ہیں جو دیش میں بھلائی کے لیے کی جا رہی ہے. جن
ربکم واحد وانا اباکم واحد، انسانوں تم سب کا رب بھی ایک ہے اور تم سب کا باپ بھی ایک ہے۔ ویدوں میں بھی یہی لکھا ہے، بھارت سے زیادہ رچ کوئی ملک نہیں ہے، اس کے پاس ایک آئیڈیالوجی ہے ہزاروں سال کی انسانیت کی، پریم کی، محبت کی، اسلام اور قرآن کسی کی میراث نہیں ہے، انسانیت کی میراث ہے، جو بڑھ کر خود اٹھانے جاؤں اس کی میراث ہے۔ کتنا ضروری ہے اس وقت ہم سب کو آواز اٹھانا، چاہے وہ آتنکواد ہو چاہے وہ دہشت گردی ہو۔ انشاءاللہ تعالی مودی صاحب جب کہہ رہے ہیں کہ مذہب امن ہے یہ، تو یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے، سوچ کی بات ہے، اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرے۔ دنیا میں کوئی کتاب بھی ایسی نہیں ہے جو بغیر سمجھے پڑھی جائے، سمجھ کر پڑھتے ہیں اس، وہ چاہے کسی موضوع پر ہو، لیکن زندگی گزر جاتی ہے قرآن بغیر سوچے سمجھے پڑھتے ہیں، اسے سمجھنے کی ضرورت ضروری تھا، اسے سمجھ کر پڑھنا چاہیے۔ تو ہم دنیا کے رہنے والے زمین پر تمام انسان، وہ کسی نسل سے ہوں، کسی رنگ کے ہوں، کوئی زبان بولتے ہوں، کوئی کلچر رکھتے ہوں، ہم سب آدم و حوا کی اولاد ہیں۔ کہ یہ امت پیچھے اس لیے رہ گئی کہ اس نے علم حاصل نہیں کیا۔ دیکھیے جنت ملے گی عمل صالح سے، ٹھیک ہے، عمل صالح ہوگا، نیک عمل ہوگا، ایمان ہوگا، جنت ملے گی، لیکن جو خلافت ملی ہے دنیا کی وہ عمل صالح کی بنیاد پر نہیں ملی ہے، وہ علم کی بنیاد پر ملی ہے۔ اور وہ علم بھی کیا ہے؟ وہ علم روزے نماز کا علم نہیں ہے، یاد رکھیے گا، علم آدم اسماء کلھا، کائنات کا علم ہے وہ، ہر ایک کی عزت کرو، یا عزت کرو گے عزت ملے گی، احترام کرو گے احترام ملے گا، اور عزت نہیں کرو گے تحقیر کرو گے تحقیر ملے گی، اینٹ مارو گے پتھر ملے گا۔ اس لیے محبت کے پھول پھینکو، جس گلی سے بھی گزرو انشاءاللہ محبت ہی محبت ملے گی۔ ہم سب جانتے ہیں مذہب امن ہے اسلام، لیکن چند کچھ ورسز ہیں قرآن شریف کی جو ایک کانٹیکسٹ میں لکھی گئی ہیں، جن کا لگاتار مس یوز ہوتا رہا ہے اور بہت ہی غلط طریقے سے اسے، اور آج کے یوتھ کو اس کو استعمال کر کے گمراہ کیا جا رہا ہے۔ کتنا ضروری ہے صحیح طرح سے اسلام پر غور کرنا، سمجھنا، پڑھنا اور اسے سمجھانا، آپ کی نظر سے؟ کہ جب علم کا نام آتا ہے تو ہمارے یہاں ہوتا یہ ہے کہ علم کو دو جگہ بانٹ لیتے ہیں، علم دنیا، علم دین۔ یہ کیسے اوور دا ایئرز ایک تبدیلی آ گئی؟ جو کلاسیفیکیشن تھا وہ تو تھا علم، علم نافع اور علم غیر نافع، علم بینیفیشل اور وہ جو بینیفیشل نہیں ہے۔ یہ پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو انتم رسول تھے اسلام کے، آخری پیغام، آخری رسول تھے نا جی، جب آخری دے کے کوئی پہلا بھی ہوگا، وہ تو آخری دے کے فاؤنڈر تو نہیں تھے نا، فاؤنڈر تو کوئی انسان نہیں ہے، تو پہلا کون تھا؟ پہلے یہاں پر اسلام کی ٹریڈیشن، اسلامک ٹریڈیشن کہتے ہیں آدم تھے، آدم، حضرت آدم تھے، اور ہماری پرمپرائیں اور ہماری روایات جو قرآن روایات ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ حضرت آدم کو جب جنت سے اتارا گیا تو اس سے زمین پر یہ گھوم بات کر اتارا گیا، ہندوستان میں اتارا گیا، بالکل، تو مانوتا یہاں سے شروع ہوئی، گیان یہاں سے شروع ہوا، ہم نے یہاں سے اٹھ کر سب جگہ پر کبھی گیان پھیلایا تھا۔ تو پہلی بات تو یہ کہ ہمارے لیے مقدس ہو گئی یہ بھومی، ہمارے لیے، دنیا کے سارے مسلمانوں کے لیے پوتر ہو گئی۔ یہاں پر ہمارے بھارت کے اندر اسے خدا کا کلام کہتے ہیں، ایشوانی کہتے ہیں، وید، اس کو پنڈتوں نے، اس کی پنڈتوں کی بکوتی ہو گئی، وہ نہیں ہو سکتی، یہ خالی مسلمانوں کا قرآن، خالی مسلمانوں کی جاگیر نہیں ہو سکتی۔ تو جب تک آپس میں ملیں گے نہیں، گیان کی آواز نہیں ہوگی۔ بڑا اچھا ہے کہ آپ نے یہ کانفرنس کی اور اس سے ایک برج کا کام اس میں آپ کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ بھارت کی سوچ ہے جو میں سن رہا ہوں یہاں پہ کہ سب ایک ہیں۔ جو گلوبل سٹیزن فورم ہم نے شروع کیا تھا، یہ تھا کہ جب منشیہ پیدا ہوتا ہے تو اس کا کوئی دھرم نہیں ہوتا، اس کی کوئی نیشنلٹی نہیں رہتی، اس کو پتہ نہیں رہتا میرا کون سے دیش میں پیدا ہوا ہوں،
اس کو یہ نہیں پتا رہتا کہ میں لڑکا ہوں کہ لڑکی ہوں، اس کا کوئی جینڈر نہیں ہوتا۔ تو اس لیے ایک پورے لوگوں کو جوڑنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم سب اپنے کو گلوبل سٹیزن سمجھیں، جس میں کہ پہلے ہم یہ سمجھیں کہ ہم پہلے انسان ہیں، اس کے بعد ہم جو بھی دھرم ہے ہمارا وہ ہیں۔ مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جو یہ آتنکوادی جو یہ سنگٹھن ہے وہ کس طرح کے نام رکھتے ہیں، جیش محمد، سوچیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ایسے آپ سنگٹھن کا رکھنا بہت افسوس ہوتا ہے، اور لشکر طیبہ، سوچیے کس طرح کے نام ہے۔ تو بہت افسوس کی بات ہے کہ ہم لوگ اس طرح کے ناموں سے ہم لوگ ڈیل کرتے ہیں اور لوگ سمجھتے ہیں یہ مسلمان ہیں، حالانکہ یہ بالکل پوری طرح سے غیر اسلامی ہے۔ اس سوچ سے لڑنا بہت ضروری ہے، یہ خود ہمارے اندر سے کمیونٹی کے اندر سے ہی اس کا جواب آنا ہے۔ تو ہم آپ سب سے جاننا چاہیں گے یہ کمبیٹنگ ٹیررزم اور اس میں ہندوستان کے مسلمانوں کا کیا رول ہو سکتا ہے۔ دنیا میں صرف قرآن کو ماننے والی امت ہی تمام پیغمبروں پر ایمان رکھتی ہے، کسی پیغمبر کا انکار نہیں کرتی، اور آئندہ دنیا جڑے گی اور متحد ہوگی تو اسی پر ہوگی کہ تمام پیغمبروں کو مانا جائے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے آخری نبی تھے۔ جن لوگوں کی وراثت میں قرآن آیا ہے، اگر وہ اس کی قدر نہیں کر رہے، اسے نہیں پڑھ رہے، نہیں سمجھ رہے، تو مودی جی آئے ٹھیک کرے ساری دنیا کو، کسی کی وراثت نہیں ہے قرآن، کسی کی وراثت نہیں ہے۔ بغیر قرآن کو سمجھے ہوئے اور اس کے اوپر چلے ہوئے کچھ بھی نہیں ہوتا، کیا ہو سکتا ہے، نہ متحد ہو سکتے ہو، نہ امن شانتی ہو سکتی ہے، اور اس کو یہ لوگ نہیں سمجھیں گے۔ اگر وہ صحیح معنی میں دنیا کے اندر کوئی رول ادا کرنا چاہتا ہے جی، تو اس کا اولین فرض یہ بنتا ہے کہ وہ پہلے اپنے پیر و مرشد اور جتنے صوفیہ کرام ہیں اور جن بزرگوں کو وہ مانتا ہے ان کی تعلیمات پر عمل پیرا رہ کر کے اپنی عملی زندگی بسر کرے، اپنے اندر انقلاب لانے کی کوشش کرے، اپنے اندر چینج لانے کی کوشش جی، کوشش کرنا ہمارا کام ہے، کامیابی دینا اس اللہ تعالیٰ کی، مگر ہم کوشش کریں گے تو کامیابی ضرور ملے گی۔ اگر آپ جیسے لوگ سچ میں آگے بھی نظامت کر رہے ہوتے اور لیڈ کر رہے ہوتے اور آپ جیسے لوگ ہوتے پولیٹیشنس ہمارے بیوروکریٹس ہوتے تو سچ میں حالات نہیں ہوتے۔ جانے سے پہلے ہم رضا لائبریری کے نمائندے ہمارے بیچ ہیں، ان سے ہم چاہیں گے آ کر اسٹیج پر کچھ بولیں۔ ہر مذہب جو ہے وہ امن کا پیغام جو ہے وہ دیتا ہے اس کی کتابوں میں، آپ ان میناروں کو غور سے دیکھیں گے تو یہ مینارے قومی یکجہتی، کمیونل ہارمونی، سامپردائک ایکتا کی ایک انوکھی مثال، جسے بولیں گے انوکھی مثال۔ اس میں میناروں کے اندر سب سے نیچے جو اسٹرکچر ہے وہ مسجد کا ہے، جو آرکیٹیکٹ ہے، اس سے اوپر آپ جائیں گے تو چرچ کا ملے گا آپ کو آرکیٹیکٹ، دین اس سے اوپر جائیں گے تو گرودوارے کا ملے گا آپ کو آرکیٹیکٹ، اور ٹاپ آف دا رینج ٹیمپل کا ملے گا۔ بہت بہت شکریہ۔